بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی میں ہوں حکیم محمد عاصم، حیات دعا خانہ کے توسط سے آپ کے لیے ایک پیغام ہے کہ آج کل چونکہ بارش نہیں ہو رہی، موسم کافی زیادہ خشک ہے اور سردی ہے، آج کل بچوں میں، بڑوں میں، بوڑھوں میں بہت زیادہ ایک جو مرض ہے وہ کھانسی کی جو مرض ہے بہت زیادہ ہے، نزلہ، زکام، کھانسی اور چھاتی سے آواز آنے کی۔ تو موسم کی نسبت سے ایک چھوٹا سا نسخہ ہے، آپ لوگوں کی نظر کرنا چاہتا ہوں، وہ لازمی کرے۔ یہ سب چیزیں گھر میں ہی مل جائیں گی اور بہت ہی اچھا رزلٹڈ ہے الحمدللہ۔ آپ ایسا کریں کہ جن بھی بچوں کو کھانسی ہے، اگر بچوں کو کھانسی ہے تو اس کے لیے تھوڑی سی دار چینی کا سفوف، ایک چنے کے دانے برابر تھوڑی سی دار چینی کا سفوف اور آدھا چمچ شہد مکس کر کے بچوں کو آہستہ آہستہ چٹا دیں۔ انشاءاللہ ایک دو دن کے اندر اندر بچوں کی کھانسی، گلا اور سینے کے امراض بہت حد تک بہتر ہو جائیں گے۔ اور جو بڑے ہیں ان کے لیے ایک بہت ہی اچھی ریمیڈی ہے، وہ یہ ہے کہ ادرک، دار چینی، تھوڑا سا ٹکڑا 1 انچ کے برابر ادرک کا ٹکڑا، دار چینی کا ٹکڑا اور 1 لونگ، اس کا قہوہ بنا کر آپ لوگ پئیں۔ 1.5 کپ پانی لیں اور اس میں تھوڑا سا ادرک 1 انچ کے برابر، تھوڑا سا دار چینی کا ٹکڑا، 1 لونگ، اس کا قہوہ بنا لیں۔ جب 1 کپ پانی باقی رہ جائے تو اس میں شہد ملا کر استعمال کریں صبح اور شام۔ انشاءاللہ چھاتی کے، کھانسی کے، موسم کے جو تغیرات ہیں، اس کے جتنے بھی امراض ہیں اس کے لیے یہ بہت ہی اچھا ہے۔ اللہ پاک آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ حیات دعا خانے کا ہمیشہ سے یہ مقصد رہا ہے کہ عوام الناس کی خدمت کے لیے جو اس سے بن سکا وہ لازمی طور پر رکھ رہا ہے۔ اللہ پاک ہمیں اور حیات دعا خانے کو آپ کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔